बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं करामत मुग़ल और मेरे साथ हैं ईसा नकवी। नकवी साहब, सदर आरफ अलवी ने तो रंग में भंग डाल दी है। हुकूमत तो जश्न की तैयारी करके बैठी हुई थी, उनके सारे प्लान तो उल्टे पड़ गए हैं। और ये क्या आपको लगता है कि 10 दिन के बाद अदालती इस्लाहात का बिल जो है वो कानून बनने जा रहा है? देखें, इसके हवाले से कुछ इतलात अब आ गई हैं कि जो बिल है जिसमें बेसिकली आपको मैं ज़रा क्विकली बता दूं कि वैसे तमाम लोगों के इल्म है, लेकिन थोड़ा सा ब्रीफली, हुकूमत ने एक ऐसे वक्त में जब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के चीफ जस्टिस ने अपने आइन के ज़रिए जो इख्तियार, जो ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की 184(3) के तहत सो मोटो और उसके साथ जो कॉन्स्टिट्यूशनल पटिशन थी पीटीआई की पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में इंतखाबात जो इल्तवा का शिकार हो रहे थे, उस मामले को टेकअप किया, तो साथ ही हमारी पार्लियामेंट और उसमें बैठी हुई पीडीएम और उसकी इत्तेहादी जमातें, उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को तो इस्लाहात की ज़रूरत है। अच्छा, इस्लाहात सारी गलत भी नहीं है जो वो इंट्रोड्यूस करवा रहे हैं, लेकिन उसकी टाइमिंग मैच कर रही है एक ऐसे वक्त में जब चीफ जस्टिस जो है वो इस अहम तरीन मामले को टेकअप करते हैं और हमारी पार्लियामेंट ये कहती है कि हम एक कानून ला रहे हैं, एक बिल ला रहे हैं जिसके तहत चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का ये इख्तियार बेंच बनाने का, सो मोटो लेने का तरीक़ाकार, उसमें बेंच किस तरीके से तश्कील पाएगा, उसमें 3 रुकनी कमेटी होगी। अब वो 3 रुकनी कमेटी में वाज़े तौर पर वो जो 2 धड़ों में तकसीम है इसमें सुप्रीम कोर्ट, जो 2 चीफ जस्टिस के बाद सीनियर मोस्ट जजेस उसका हिस्सा बनेंगे, वो काजी फाइज़ ग्रुप कहलाते हैं। यानी कि जो बिल के नाफिजुल अमल और कानून बन जाने के बाद, लॉ बन जाने के बाद, उसने ये तय कर देना था इन मामलात को। दूसरा ये कि जो रिव्यू है और रिव्यू के बाद अपील का जो है इख्तियार वो मिल जाएगा, जिसका मतलब ये है कि 30 दिन के अंदर अंदर माजी में सो मोटो और 184(3) के मुकदमात में जो नाअहल हुआ है या सज़ाएँ हुई हैं वो इसके खिलाफ अपील में जा सकते हैं, जिसमें नवाज शरीफ साहब भी शामिल हैं। जी, आपको पता है कि उनकी जो ताहयात नाअहली है वो जो सारा मामला है उसके ज़रिए उन्होंने कहा कि जनाब ये जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला था उसके खिलाफ हम अपील में चले जाएंगे और अपील में जो है वो फिर हम क्लियर करवा लेंगे। अपील में भी शायद उस वक्त जाएंगे जब सुप्रीम कोर्ट में जो बैलेंस ऑफ पावर है वो शिफ्ट होकर हमारी तरफ आ चुका होगा। ये है उसका लुब्बे लुबाब। सही बिल जो है वो कौमी असम्बली से 29 तारीख को पास किया जाता है और उसके बाद वो सेनेट भिजवा दिया जाता है और सेनेट से वो 30 तारीख को पास हो जाता है। तरावी नमाज, रोज़ा, उसके टाइम के दरमियान जो है वो सारी पार्लियामेंट की कार्रवाई जो है वो जारी रहती है, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है। जी, 30 तारीख के बाद जो कानून साजी का अमल है ना जी, कानून साजी का अमल ऐसे होता है कि एक हाउस में, चाहे सेनेट में या कौमी असम्बली में, बिल इंट्रोड्यूस होता है। वो बिल जो है उसके ऊपर वोटिंग होती है, राय शुमारी होती है। अगर वो राय शुमारी से पास हो जाए, एक्ट ऑफ पार्लियामेंट जो है वो, उसके लिए आपको चाहिए होती है सिंपल मेजॉरिटी। जी, मतलब आपके पास 100 लोग अवेलेबल है तो 51 बंदों ने वोट दिया तो वो पास हो गया। वहाँ से पास होने के बाद या कुछ अमेंडमेंट्स के साथ पास होने के बाद वो भिजवा दिया जाता है अपर हाउस, या अपर हाउस में पास हुआ है तो वो लोअर हाउस यानी सेनेट ऑफ पाकिस्तान, या सेनेट ऑफ पाकिस्तान से कौमी असम्बली। दूसरे हाउस में अगर वो एज इट इज पास हो जाता है तो वो सदर मुमलिकत की तरफ भिजवा दिया जाता है। अगर उसमें कोई तरमीम कर दी जाती है दूसरे हाउस में तो फिर वो वापस जहां पर से पास हुआ होता है, ओरिजिनेट होता है, वहां पर भेजा जाता है, वहां से पास होता है और उस सूरत में वो फिर सदर के पास जाता है। अगर ये दूसरा हाउस उसको पास ना करे तो जिस हाउस में वो ओरिजिनेट हुआ था उसकी रिक्वेस्ट पे जॉइंट सेशन ऑफ द पार्लियामेंट बुलाया जाता है और अगर पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास उसको पास कर दे तो फिर वो पास होता है और फिर वो सदर के पास जाता है। अब सदर पाकिस्तान के पास जब आ जाता है, ये था हमारा आर्टिकल 70 जिसकी हम बात कर रहे थे। जब आर्टिकल 75 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन पाकिस्तान के आइन पर जाए तो 75 आर्टिकल 75 ये कहता है कि जब वो आ गया सदर पाकिस्तान के पास बिल, तो सदर पाकिस्तान अगर पहले 10 दिन के अंदर उसके ऊपर दस्तखत कर देते हैं, असेंट दे देते हैं, तो उस सूरत में वो कानून बन जाएगा। अगर सदर पाकिस्तान 10 दिन के अंदर अंदर उसके ऊपर कोई ऑब्जेक्शन रेज करके, रिजर्वेशन का इजहार करके पार्लियामेंट के पास वापस भेजते हैं कि आप काइंडली इसको रिव्यू करें, इसकी फलां शिक जो है वो थोड़ा सा इसके ऊपर असर नौ जायज़ा लें, तो फिर पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास बैठता है। मुश्तरका इजलास या तो सदर की गुजारिशात मान लेता है
یا صدر کی گزارشات کو رد کرتے ہوئے دوبارہ اسی صورت میں پاس کر دیتا ہے. دوبارہ اسی صورت میں پاس ہونے کی صورت میں یا ان کے امینڈڈ صورت میں پاس ہونے کے بعد وہ پھر صدر پاکستان کے پاس آتا ہے. اب صدر پاکستان کے پاس 10 دن مزید ہوتے ہیں. صحیح. وہ 10 دن انتظار کر سکتے ہیں. اگر 10 دن تک وہ دستخط نہیں کرتے تو 11ویں دن وہ قانون بن جاتا ہے آٹومیٹکلی. تو اب ٹیکنیکلی اسپیکنگ 30 تاریخ کو بل پاس ہوا, صدر پاکستان کے پاس آیا. صدر پاکستان نے اگر کوئی آبجیکشن ریز کرنا تھا وہ 31 مارچ کو کر سکتے تھے, وہ 1 اپریل کو کر سکتے تھے, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 لاسٹ ڈے بیفور دی ایکسپائری آف دیٹ ٹائم صدر پاکستان نے اس کے اوپر 3 صفحات کے آبجیکشنز جو اپنا بیسیکلی جو ہے اس کے اوپر نوٹ لکھا اور وہ بھیج دیا واپس پارلیمنٹ کے پاس. اب کیا یہاں پہ معاملہ ختم ہو جائے گا؟ پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس. اچھا, یہ جو صدر نے کیا, اور وہ بہت انٹرسٹنگ پوائنٹس اور بہت اسٹرانگ اینڈ ویلڈ پوائنٹس ہیں جو صدر نے اٹھائے ہیں. اس پہ آنے سے پہلے میں آپ کو بتا دوں, شہباز شریف صاحب نے اس کے اوپر ٹویٹ کیا, پریزیڈنٹ الوی ریٹرننگ دا سپریم کورٹ بل ڈیولی پاسڈ بائی دا پارلیمنٹ از موسٹ انفارچونیٹ. کہ بہت بدقسمتی کی بات ہے کہ صدر پاکستان نے یہ بل جس کو دونوں ایوانوں نے پاس کیا تھا اس کو واپس بھیج دینا, یہ بدقسمتی ہے. تھرو ہز کنڈکٹ کہ اپنے اطوار سے, عمل سے, ہی ہیز بلٹلڈ, انہوں نے چھوٹا ثابت کیا ہے اس دی آگسٹ آفس بائی ایکٹنگ ایز اے ورکر آف دا پی ٹی آئی. کہ انہوں نے جناب بلٹل کیا ہے اپنے آفس کو, عہدے کو, اور وہ پی ٹی آئی کے ورکر کے طور پر کام کر رہے ہیں جو اس وقت عمران نیازی جو ہے ان کو زیادہ اہمیت دے رہے ہیں, آئین اور اپنے عہدے کے جو تقاضا ہے اس کو. اس کے بعد گورنمنٹ نے یہ کہہ دیا, اعلان کر دیا کہ صدر نے جو کہا ہے اس کے بعد ہم اس میں کوئی وزن نہیں ہے صدر کے نکات میں, پارلیمنٹ جو ہے وہ دوبارہ اکثریت سے منظور کر لے گا. ظاہر ہے نا اپوزیشن موجود ہے نا, وہ وہاں پہ پورا اپنے گیم سیٹ کی ہوئی ہے, راجہ ریاض جو ہے سمیت وہ باقی لوگ جن کو پہچانتے نہیں, وہ وہاں پہچانتے نہیں ہیں, وہ بھی ساتھ ہیں. لیکن میں جب آپ کو آرٹیکل 186 بتاؤں گا نا تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ یہ صرف صدر کا نوٹ بھی جو ہے نا یہ وہ نہیں ہے. بابا رحمان صاحب جو ہیں وہ اس کے حوالے سے کیا کہہ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی جو ہے وہ کیا ان کی لاجک ہے اور کیوں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ال ٹائمڈ بھی ہے اور اس میں ال انٹینشنز بھی شامل ہیں, ملافائڈی ہے, اس میں پوری بدنیتی جو ہے وہ شامل ہے حکومت کی. اور خبریں کیا حکومت نے چلوائی کہ اب دیکھیں ہوگا کیا. وہ اب یہ جو خبر چلوائی ہے وہ خبر یہ پچ کی گئی ہے کہ صدر پاکستان نے بھیج دیا, منڈے کو 2 بجے جوائنٹ پارلیمنٹری سیشن ہے, وہاں پر یہ بل آئے گا, بل کو مشترکہ پارلیمنٹ کا اجلاس پاس کر لے گا, واپس صدر کے پاس چلا جائے گا. 10 دن کے بعد, زیادہ سے زیادہ 10 دن روک سکتے ہیں, 10 دن کے بعد یہ قانون بن جائے گا. جس دن یہ قانون بنے گا اس دن ہم سپریم کورٹ کے فیصلے کے خلاف ریویو ڈال دیں گے. یہ جو انتخابات کروانے کا فیصلہ ہے, جب ہم ریویو پٹیشن فائل کریں گے کہ اس کو ریویو کیا جائے, اس کو ریویو کیا جائے, اپیل والا معاملہ نہیں آئے گا ابھی, ریویو, تو ریویو کے لیے بینچ بنانے کا اختیار چیف جسٹس کے ہاتھ سے نکل چکا ہوگا, کمیٹی کے پاس جائے گا. کمیٹی میں چیف جسٹس اقلیت میں ہیں, 2 رکن جو ہیں وہ کہہ دیں گے کہ فل کورٹ بنا دو, جو فل کورٹ کا مطالبہ ہے وہ ایسے پورا ہو جائے گا. بعد میں ہم جناب وہ ججز کا وہ سارا معاملہ کر کے یہ فل کورٹ سے کروا لیں گے سیٹل. یہ ہے بیسیکلی الیکشن پھر ڈیلے. ہاں, وہ یہ کہتے ہیں کہ جناب چیف جسٹس کے پاس کھیلنے کے, خبر کیا, کھیلنے کے 10 دن رہ گئے ہیں چیف جسٹس کے پاس, اس کے بعد وہ کھیل نہیں پائیں گے. یہ خبر ہے جو پچ کرائی گئی. صدر پاکستان نے اپنے لیٹر میں کیا لکھا ہے, انہوں نے لکھا ہے سبجیکٹ یہی اسینٹ ٹو سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر بل 2023. انہوں نے کہا کہ ایک میں نے بڑا گہرائی میں جا کے ان ڈیپتھ کنسیڈریشن کی ہے, اس بل کو میں نے دیکھا ہے اور میرا خیال ہے کہ اس میں جو درج ذیل آسپیکٹس ہیں, نکات ہیں, ان کے اوپر آپ کو کنسیڈر کرنے کی ضرورت ہے. نمبر 1, انہوں نے لکھا کہ جو آرٹیکل 191 ہے آئین کا, وہ سپریم کورٹ کو یہ اختیار دیتا ہے کہ وہ اپنے رولز اور اپنا پریکٹس اینڈ پروسیجر کے جو ضابطہ کار ہے اس کو خود طے کر سکتے ہیں, کرتے ہیں. صحیح. انڈر سچ انیبلنگ پروویژنز آف دا کانسٹیٹیوشن, کہ یہ جو باقاعدہ آئین میں واضح قسم کی ہدایات موجود ہیں. سپریم کورٹ رولز 1980 بنائے گئے تھے اور ڈیولی ویلیڈیٹ کیا گیا اور اڈاپٹیڈ بائی دا کانسٹیٹیوشن اٹ سیلف. انہوں نے کہا کہ یہ جو ٹائم ٹیسٹڈ رولز ہیں جو 1980 سے پریکٹس کیے آ رہے ہیں, وہ اس کے بعد یہ لگتا ہے کہ جو سپریم کورٹ کا معاملہ ہے, اینی ٹنکرنگ ود دا سیم مے ٹینٹ اماؤنٹ, کہ اگر آپ اس میں رد و بدل کر رہے ہیں
سپریم کورٹ کا جو ضابطۂ کار ہے جس کے اوپر مسلسل سال ہر سال سے عمل درآمد ہوتا آ رہا ہے اور اس پہ کوئی مسئلہ نہیں آ رہا، اگر آپ اس کو چھیڑ چھاڑ کریں گے تو آپ بیسیکلی دخل اندازی کر رہے ہیں سپریم کورٹ کی انٹرنل ورکنگ میں۔ پوائنٹ نمبر 2 میں وہ یہ کہتے ہیں کہ ہمارا جو کانسٹیٹیوشن ہے وہ کانسیپٹ آف ٹرائیکاٹمی آف پاور کہ طاقت کو 3 شاخوں میں تقسیم کرتا ہے، مقننہ، عدلیہ اور انتظامیہ، ٹھیک ہے، ان 3 کے پاس پاورز جاتی ہیں اور سب کے اپنے اپنے کردار ہیں، سب کا اپنا اپنا طریقہ کار ہے۔ یہ کہتے ہیں جناب کہ یہ جو پلرز آف سٹیٹس ہیں اس میں وہ کہتے ہیں کہ کانسٹیٹیوشن کا ایک ہے آرٹیکل 67 جو پارلیمنٹ، آپ کو پتہ ہے کہ رولز آف بزنس، رولز آف پروسیجر اینڈ کنڈکٹ آف بزنس، ایک گرین کلر کی کتاب ہے۔ جب ہم جاتے ہیں پریس گیلری میں، ہم اپنے سامنے پارلیمنٹیرینز کو بیٹھا دیکھتے ہیں، ان کے سامنے یہ کتاب ضرور پڑھی ہوتی ہے۔ وہ کتاب ہوتی ہے کہ جب آپ پارلیمنٹ کی، قومی اسمبلی کی یا سینٹ کی کارروائی چل رہی ہے اس میں بیٹھے ہوئے ہیں تو یہ کتاب ریفرنس کے طور پر آپ کے سامنے موجود ہے۔ آپ نے پوائنٹ آف آرڈر اگر ریز کرنا ہے، نقطہ اعتراض اٹھانا ہے تو وہ اس میں وہ اگر اسپیکر اجازت نہیں دے رہا یا دوسرے سائڈ اپوزیشن یا حکومت اس کے اوپر اعتراض اٹھا رہی ہے کہ یہ نقطہ اعتراض نہیں بنتا، وہ کتاب کھولتا ہے، وہ کہتا ہے جناب یہ آرٹیکل ہے، یہ سیکشن ہے جو رولز آف پروسیجر اینڈ کنڈکٹ آف بزنس کا ہے اور اس کے تحت میں یہ اٹھا رہا ہوں، اسپیکر صاحب کو دکھائیں، سیکٹری کو جو ہے نا اس کے پاس جا کے وہ دیتا ہے۔ اسی طرح اگر اس نے کالنگ اٹینشن نوٹس فائل کرنا ہے اس کا طریقہ کار، کوسچن آور کیسے ہوگا جو وقفہ سوالات ہے، اسی طریقے سے ریزولوشن کیسے پیش کی جائے گی، ایک ایک چیز کا طریقہ کار اس میں لکھا ہوا ہے۔ اب جو آرٹیکل 67 ہے آئین کا، وہ یہ کہتا ہے کہ سبجیکٹ ٹو دا کانسٹیٹیوشن، کہ ہونا آئین کے مطابق چاہیے، a house may make rules for regulating its procedure and the conduct of its business، صحیح، کہ قومی اسمبلی اور سینٹ یہ اپنے طریقہ کار کہ ہم نے کیسے چلانا ہے اس کو آئین کے مطابق بنائیں گے، رائٹ۔ اس کے بعد صدر پاکستان کہتے ہیں کہ آرٹیکل 191 بھی ہے ایک آئین کا، اس کی ورڈنگ کیا ہے، سبجیکٹ ٹو دا کانسٹیٹیوشن اینڈ لا دا سپریم کورٹ میں میک رولز ریگولیٹنگ دی پروسیجر دی پریکٹس اینڈ پروسیجر آف دا کورٹ، کہ سپریم کورٹ آف پاکستان بنائے گی اپنا طریقہ کار کہ آپ نے کیسے چلنا ہے، صحیح، جس میں آپ یہ کہتے ہیں کہ جو چیف جسٹس آف پاکستان ہے انہوں نے بینچ بنانا ہے، ان کے پاس اختیار ہے، وہ تمام اس میں ضابطۂ کار موجود ہے۔ اب آئین کا آرٹیکل 67 کہہ رہا ہے کہ پارلیمنٹ اپنا بنا لے گی، آئین کا آرٹیکل 191 کہہ رہا ہے کہ سپریم کورٹ اپنا بنا لے گی۔ اب وہ یہ کہتے ہیں صدر پاکستان کہ یہ دونوں آرٹیکل تو بالکل ایک جیسے ہیں، ان کے درمیان جو ہے وہ اٹانومی ان کے ذریعے اور انڈیپینڈنس دی گئی ہے، ان اداروں کو خود مختاری بھی دی گئی ہے، ان کو آزادی دی گئی ہے کہ آپ اپنے رولز بنائیں کہ آپ نے کس طریقے سے چلانا ہے اور ایک دوسرے کے معاملات میں تاکہ مداخلت نہ ہو۔ سپریم کورٹ نہ یہ بتائے کہ آپ نے وقفہ سوالات کیسے کرنا ہے، کتنی دیر میں آپ نے پروروگ کیسے، غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی کیسے کرنا ہے ہاؤس کو، اسپیکر کو جو ہے وہ کس طریقے سے کنڈکٹ کرنا ہے، یہ انہوں نے طے کرنا ہے تاکہ ان کی انڈیپینڈنس برقرار رہے، اسی طریقے سے سپریم کورٹ آف پاکستان کی انڈیپینڈنس برقرار رہے۔ آگے صدر پاکستان جو ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ جو سپریم کورٹ آف پاکستان ہے وہ ایک آزاد انسٹیٹیوشن ہے اور ریاست میں باقاعدہ جو فاؤنڈنگ فادرز ہیں انہوں نے کہا تھا کہ انڈیپینڈنس آف جوڈیشری شیل بی فلی سیکرڈ، کہ بالکل اس کے اوپر کوئی آنچ نہیں آنی چاہیے، اور انہوں نے کہا کہ اسی وجہ سے جو 191 آرٹیکل ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کا، وہ ایک اس میں اتھارٹی کورٹ کو دی گئی ہے اور پارلیمنٹ کو اس سے دور رکھا گیا ہے۔ اس کے بعد صدر پاکستان کہتے ہیں کہ جو کمپیٹنس ہے پارلیمنٹ کی، قابلیت ہے کہ وہ قانون بنائے، وہ آرٹیکل 70 میں موجود ہے، اور قانون سازی کے لیے وہ یہ کہتے ہیں کہ انٹروڈکشن اینڈ پاسنگ آف دا بلز، جس کو میں آغاز میں ایکسپلین کر چکا ہوں کہ کیسے ہوں گے، اس میں آگے لکھا ہوا ہے کہ جو قوانین ہیں وہ فیڈرل لیجسلیٹو لسٹ کے جو ہے اس میں خاص طور پہ جو اس کا 4تھ شیڈول ہے اس کے مطابق قانون سازی کی جائے گی۔ اب جب آپ 4تھ شیڈول کو کھولتے ہیں آف دا کانسٹیٹیوشن، اس میں صدر پاکستان نے کہا کہ جو اس کی پروویژنز ہیں آرٹیکل 142A کہ پارلیمنٹ لاز بنا سکتی ہے، قانون بنا سکتی ہیں ود رسپیکٹ ٹو اینی میٹر ان دی فیڈرل لیجسلیٹو لسٹ۔ اس میں جو انٹری نمبر 55 ہے پارٹ 1 کی 4تھ شیڈول کی، وہ پارلیمنٹ کو امپاور کرتی ہے کہ وہ قانون بنا سکتی ہے جورسڈکشن اینڈ پاورز آف آل کورٹس
एक्सेप्ट सुप्रीम कोर्ट। वाह, कि तमाम तर जो कोर्ट्स हैं उनके हवाले से पार्लियामेंट बना सकती है मां सिवाय सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान। ये लिखा हुआ है और ये लिखा हुआ है आगे उसमें कि जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, तो उन्होंने कहा कि जो बिल है ये बाकायदा उसके साथ एक कंट्राडिक्शन क्रिएट कर रहा है, तजाद क्रिएट कर रहा है। और फिर आगे सदर पाकिस्तान कहते हैं अपने इस लेटर में जो उन्होंने पार्लियामेंट को भिजवाया इसके साथ लफ करके बिल के साथ कि इसमें आप ये तब्दीलियां करेंगे, इसको रिकंसिडर करें। उन्होंने कहा जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो सुप्रीम कोर्ट जो है उसकी जुरिस्डिक्शन वो वाज़े तौर पर मौजूद है। आर्टिकल 185 से 212 के दरमियान उनका जो एडवाइजरी है वो आर्टिकल 186 में मौजूद है। रिव्यू जो है वो आर्टिकल 186 उन्होंने कहा उसमें मौजूद है। ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन है वो आर्टिकल 184 में है। आर्टिकल 184(3) जो है वो द फोकस ऑफ द बिल रिलेट्स टू ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन ऑफ द सुप्रीम कोर्ट वाला है, उसके साथ आप छेड़छाड़ कर रहे हैं। और उसके लिए उन्होंने कहा कि कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो फादर ऑफ ऑल लॉज है। जब आप कॉन्स्टिट्यूशन के साथ छेड़छाड़ करनी है तो आपको 2/3 अक्सरियत चाहिए। वो तो है नहीं इस वक्त। आप 2/3 अक्सरियत से करेंगे, आप ये नहीं करेंगे कि आपने 50 में से 100 में से 51 वोट ले लिए या 50 में से 26 वोट ले लिए। सिंपल मेजॉरिटी से पास नहीं करना। अब आपको 2/3 अक्सरियत दरकार है। टोटल स्ट्रेंथ ऑफ द पार्लियामेंट जी, यानी कि तकरीबन 228 वोट दरकार हैं आपको। 228 228 मेक्स इट 2/3। 342-44 का जो आपका ऐवान है उसका 228 होगा तो उसके 2/3 मेजॉरिटी होगी। अगर आपके पास मतलूबा नंबर है तो आप बिल्कुल तब्दीली कर दें, आप जो रीराइट करते हैं अपने कॉन्स्टिट्यूशन को। और उसके बाद जो है वो सदर पाकिस्तान कहते हैं कि इन ऑर्डर टू मीट द स्क्रूटनी अबाउट इट्स वैलिडिटी, अगर ये इफ़ असेल्ड इन द कोड ऑफ लॉ आई थॉट इट फिट कि ये जो इसकी वैलिडिटी है इस कानून की ये कोड ऑफ लॉ में जाएगी। सदर पाकिस्तान ने इशारा कर दिया। और उन्होंने कहा तो उसके लिए जो प्रॉपर प्रोविजंस हैं आर्टिकल 75 की कॉन्स्टिट्यूशन की उसके तहत वो मैं आपको बिल वापस भिजवा रहा हूँ और आप इसको रिकंसिडर करें। हुकूमत अब इसको पास करवा लेगी। ये अगर सदर पाकिस्तान इसके ऊपर कोई और काम नहीं करते तो ये बन जाएगा कानून बन जाएगा। और कानून बनने के बाद अगर इसको मामले को टेकअप किया जाता है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में कानून बनने के बाद तो सदर तो उस पे जो बिठाने का बेंच बनाने का इख्तियार है, क्योंकि कानून तो मौजूद होगा, वो 3 रुकनी कमेटी के पास होगा, चीफ जस्टिस के पास नहीं होगा। अब इसमें क्वेश्चन ये है जो पीटीआई क्लेम कर रही है वो ये कह रही है कि जो आर्टिकल 86 है ना कॉन्स्टिट्यूशन 186 सॉरी एडवाइजरी जुरिस्डिक्शन, वो ये कहता है कि इफ एट एनी टाइम the president considers that it is desirable to obtain the opinion of the Supreme Court on any question of law which he considers of public importance, he may refer the question to the Supreme Court for consideration. यानी कि जब ये बिल पास होके आ जाएगा तो आइन का आर्टिकल 186 एडवाइजरी जुरिस्डिक्शन में ये कहता है कि अगर किसी भी मौके पे सदर पाकिस्तान को लगे कि ये ज़रूरी है कि सुप्रीम कोर्ट की राय जानी जाए ऑन एनी क्वेश्चन ऑफ लॉ, किसी भी कानूनी सवाल पर जो वो समझते हैं कि वो अवामी अहमियत का हामिल है, तो वो मामला सुप्रीम कोर्ट के सामने एक सवाल की सूरत में भेज सकते हैं। तो अब सवाल ये है कि जो पीटीआई क्लेम कर रही है उसके मुताबिक क्या पार्लियामेंट जब मंडे को ये पास कर लेगी मुश्तरका इजलास में इस बिल को और ये सदर पाकिस्तान के पास भिजवाया जाएगा तो 10 दिन का पीरियड एक्सपायर होने से पहले इसके कानून बनने से पहले अगर सदर पाकिस्तान इसको सुप्रीम कोर्ट भेज देते हैं और सुप्रीम कोर्ट, बट अगेन इट्स अ क्वेश्चन ऑफ लॉ, आई एम नॉट श्योर कि क्योंकि इसमें जो दूसरी राय है जो दूसरी साइड है ऑब्वियसली पीडीएम, उनके लोगों से जब हम बात की तो वो कहते हैं कि जनाब ऐसा करना मुमकिन नहीं है, हमारे पास तमाम कानूनी आईनी जवाज़ मौजूद है, सदर पाकिस्तान ऐसा नहीं कर सकते। बट बाबर अवान साहब जो हैं वो मुसलमान, उन्होंने कहा कि ये सारा काम हो सकता है, बट लेट्स सी ये सारा मामला अब आगे कैसे अनफोल्ड हो। बहुत शुक्रिया ईसा नकवी आपका, कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइए वीडियो आपको कैसी लगी। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।